नाज़रीन, मेरे साथ साथ आप भी हैरान होंगे कि यकदम आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि पूरी दुनिया का मीडिया, ख़ास तौर पर एक ख़ास लॉबी का जो मीडिया है, वो इमरान खान के हक़ में यकदम बिल्कुल खुलकर सामने आ गया है। और ये कभी हमने नहीं देखा था किसी भी रहनुमा के हवाले से जो पाकिस्तान का था, जिसके साथ कोई भी इवन देन आपने देखा कि मियां नवाज शरीफ के साथ एक बिल्कुल इंतहाई भोंडे किस्म के अंदाज में नवाज शरीफ को निकाला गया, जो केस उनके खिलाफ बनता ही नहीं था। और पूरे का पूरा वो टेन्योर आप देखें कि 2018-17 का जो जिस तरह से वो JIT बनी, पेशियाँ हुई और नवाज शरीफ के साथ इस हद तक ज्यादती की गई कि कोई केस वो बनता ही नहीं था। उसको एक बिल्कुल एक अजीब सी लॉजिक सामने लाकर उनको नाहल किया गया, नाहल करके उनको पार्टी सदारत से बिठा दिया गया और बल्कि आखिरकार उन्हें 1.5 साल तकरीबन जेल में रख के उसके बाद उनको मुल्क बदर भी कर दिया गया। लेकिन इमरान खान के साथ तो नाज़रीन ऐसा कुछ हुआ भी नहीं जिस तरह से इंटरनेशनल मीडिया आप इस वक्त जो है आहो बका कर रहा है, और ख़ास तौर पर एक ख़ास लॉबी का मीडिया। आप ये देखें कि आज अक़वाम मुत्तहिदा में एक सहाफ़ी जिन्होंने बिल्कुल एक प्लांटेड किस्म का बड़ा मुख्तसर सा, उनका भी वो सवाल जो था वो ऐसे लग रहा था जैसे उन्हें ये सवाल समझाया गया कि आपने यहाँ बैठकर ये बोलना है, और उसी तरह जो वहाँ पर जो उसका जवाब देने के लिए तर्जमान खड़े थे उन्होंने भी बाकायदा लिखा हुआ जवाब पढ़कर सुना दिया। नाज़रीन, ये वो फ़ायदे हैं जो इमरान खान ने जो एक फ़र्म हायर की है कि इमरान खान की PTI के हवाले से वहाँ पर उसकी जो लॉबिंग करे और इमरान खान के जो ताल्लुकात हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा के साथ, अमरीकी हुकूमत के साथ, उसको बेहतर करे। क्योंकि पाकिस्तान में तो हम ग़ुलामी ना मंजूर और इस तरह के नारे लगाकर आवाम को बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन आखिरकार चलना हमें उसी तरफ से उनके साथ अच्छे ताल्लुकात बनाकर ही ये इमरान खान साहब चल सकते हैं, और ये उन्हें समझ आ चुका है। बहरहाल मैं अपने मौजू की तरफ आऊँगा कि यकदम ऐसा क्या हो गया है कि इमरान खान को इतनी हैवीली किस्म की सपोर्ट दी जा रही है और ऐसी चीज़ें, ऐसी बातें सामने आ रही हैं जिसका कोई वजूद नहीं है। आप ये देखें, कोई भी आप तोशा खाना का केस उठाकर देख लें, फॉरेन फंडिंग का केस उठाकर देख लें, आप उनके साथ साथ आप ये शहबाज गिल वाला मामला देख लें कि इस तरह रियासत के ख़िलाफ़, रियासती इदारे के ख़िलाफ़ बयानिया घड़ा गया और उसमें इमरान खान साहब जो हैं वो अपने आप को बिल्कुल मासूम समझ रहे हैं। आप कोई भी उनका ऐलान देख लें, आप उनकी इवन देन आप चंद रोज़ कबल उनकी जो एक तकरीर थी जिसमें उन्होंने खातून जज को ललकारते हुए उनका नाम लेकर धमकी दी, आप ये देखें कि कानून और आइन की खिलाफ वर्जी कर कौन रहा है और कौन है जो इस मुल्क के कानून और आइन को कुछ भी नहीं समझता, और उसका लाड़लापन इस हद तक बढ़ चुका है कि इवन देन कोई भी इदारा, कोई भी हुकूमत उसको गिरफ्तारी के लिए उसका हाथ नहीं डाल रही, और पर्चे के मुकदमे के ऊपर मुकदमा किया जा रहा है, लेकिन उन पर्चों का, उन मुकदमों का क्या फ़ायदा नाज़रीन, जब आपने उनको गिरफ्तार ही नहीं करना, वो एक जस्ट एक वो हिस्ट्री शीट बनाकर रख लें। लेकिन ये बिल्कुल बड़ी हैरानगी वाली बात है नाज़रीन कि यकदम ऐसा पूरी दुनिया में आप देखें कि ख़ास लॉबी जो है, मैं कहना इसलिए भी नहीं चाहता कि क्योंकि वो इल्ज़ाम इमरान खान पर शुरू से लगता आ रहा है कि इसराइली TV का क्या काम है, यहूदी लॉबी का क्या काम है कि वो इमरान खान के हक़ में बयानात दे और इस तरह की चीज़ें बताए कि जी इमरान खान के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, इमरान खान के साथ जो है ना कानून जो है वहाँ पर उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा। जबकि इस मुल्क में अगर हम देखते हैं तो हमें लगता है कि इमरान खान सरासर, अब देखें नवाज शरीफ को जिस तरह बात कर रहा था नाहल किया गया, तो इतनी ज़्यादा जिरा, इतने ज़्यादा पेशियाँ, इतना ज़्यादा केस चलने के बाद और निकला फिर भी कुछ नहीं। और यहाँ पर इमरान खान की तमाम चीज़ें साबित हो चुकी हैं, उनकी चोरी साबित हो चुकी, उनकी डकैती साबित हो चुकी, उनकी बदमाशी साबित हो चुकी, लेकिन उसके बावजूद अभी तक नाहली तो बड़ी दूर की बात है, पुलिस या इदारे, हमारी हुकूमत पाकिस्तान उनको गिरफ़्तार तक नहीं कर सकी नाज़रीन। और फिर दूसरी तरफ कहा जा रहा है जी कि इमरान खान के साथ बड़ी सख्त किस्म की ज़्यादती हो रही है। मेरे ख़्याल में ये नाज़रीन ये वो किस्म का इंटरनेशनल जो फॉरेन फंडिंग, ये वो चीज़ है, आप ये देखें कि अब वो इमरान खान साहब के कितना काम आ रही है। ये एक बड़ा बहुत मुनज़्ज़म किस्म की कैंपेन है जो इमरान खान को लॉन्च करने के लिए की जा रही है और की जाती रहेगी जब तक कि हमारे इदारे, ज़ाहिर बात है नाज़रीन, इस हवाले से कोई अच्छा डिसीजन नहीं ले लेते। बहरहाल ये जो केस है, ख़ास तौर पे आप देखें कि तलाल चौधरी का देख लें, निहाल हाशमी का देख लें, उन्होंने सिर्फ जज का नाम लिया था
دانیال عزیز کا دیکھ لیں، انہوں نے صرف اور صرف ایک تنقید کی تھی فیصلے کے اوپر تو ان کو 5 سال کے لیے نااہل کر دیا گیا تھا۔ عمران خان تو باقاعدہ نام لے کر ان کو کہہ چکے ہیں، اور یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے، وکلا بیٹھ کر ٹی وی چینلز پر کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب بس معافی مانگ لیں، جی معذرت کر لیں، معذرت کا لفظ بول دیں تو جی کیس ختم ہو جائے گا۔ اگر ناظرین ایسے کیس ختم ہوگا یا اس طرح سے، پھر میرے خیال میں آئین اور قانون تو پھر ہمارے ملک میں رہ ہی کوئی نہیں گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ قانون اور آئین جو ہے عمران خان سے ہٹ کے باقی سب پاکستانیوں کے لیے، تمام سیاسی جماعتوں کے لیے قانون بھی ہے، آئین بھی ہے، لیکن عمران خان ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج کتنا خطرناک اعلان کیا عمران خان صاحب نے اپنی زبان سے کہ جی میں ایسے جنونی قسم کے نوجوان جو ہے بھرتی کرنے جا رہا ہوں، عمران ٹائیگرز کے نام سے ایک نئی فورس بنانے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ اب یہ فورس کیا کرے گی؟ دیکھیں لفظ جو ہے جنونی کا لفظ ہی سب کچھ بتا دیتا ہے کہ ان جنونیوں سے آخرکار کروایا کیا جائے گا۔ آپ مختلف ایسی چیزیں دیکھ رہے ہیں جو کہ ہمارے ملک میں میرے خیال میں ہم نے شاید کبھی بھی نہیں دیکھی تھی۔ اس طرح سے لیڈر کو پریچ کرنا، اس طرح لیڈر کو ایک اس کی جو ورشپ کرنا، اس کو اس حد تک اوپر لے جانا کہ اس کو نعوذ باللہ کوئی ایسا درجہ دے دینا کہ جیسے وہ سب کچھ ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں اس طرح سے کوئی بھی ملک ناظرین نہیں چلتے۔ یہ صرف اور صرف ایک وہ جسے کہتے ہیں نا کلٹ، اس کلٹ کا مقابلہ جو ہے ہمیں بطور پاکستانی بھی کرنا ہوگا۔ ہمیں تمام تر چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے، اور یہ جس طرح سے ایک ہمارے ملک میں لاقانونیت، اور یہ ایک لاقانونیت بالکل بھی نہیں ہے، لاقانونیت صرف عمران خان کر رہے ہیں، لیکن انٹرنیشنلی اس چیز کو وہ یوٹیلائز کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ ناظرین ہمیں اور اداروں کو، حکومت کو آنکھیں کھولنی ہوگی اور یہ تمام چیزیں دیکھنی ہوگی۔ جس طرح سے ایک نئی جنونیوں کی ایک فورس بنائی جا رہی ہے تو اس کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ جس طرح کہ انہوں نے کہا تھا جی جیسے گرفتاری کا انہوں نے شوشہ اڑایا، تو گرفتاری کے شوشے کو اڑنے کے بعد عمران خان کے لیے لوگ جو ہے بنی گالہ میں پہنچ گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے بھی حالات خراب ہوں، اس ملک میں خون خرابہ ہو، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک ہیرو بن کر سامنے آئیں۔ لیکن ناظرین ایسا ہوگا نہیں، یہ ملک جو ہے اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کو بہرحال نااہل ہونا ہے ہر صورت میں، یہ آج ہوں، 10 دن بعد ہوں، مہینے بعد ہوں، لیکن ایسا ضرور ہوگا۔ اگر عمران خان نااہل نہیں ہوتے تو پھر اگر 1 مہینے کے اندر، تو آپ یہ سمجھ لیجئے گا کہ ہمارے ملک میں نہ ہی قانون ہے نہ ہی آئین ہے، صرف اور صرف عمران خان کو پھر یہ سمجھ جائیے گا کہ نہ صرف انٹرنیشنل سپورٹ بھی حاصل ہے، بلکہ اس ملک کے اندر بھی ایسے عوامل، ایسے عناصر موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ عمران خان ایک دفعہ پھر حکومت کریں، اور پھر سے ہمارے ملک کو، جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ یہ 4 سال کا جو دور حکومت گزرا، جس میں ایک بھی منصوبہ، ایک بھی ایسا کام نہیں ہے جس کو عمران خان صاحب اب بیان کر کے اپنی کارکردگی دکھا سکیں۔ لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگ یا اس طرح کیوں یہ دیوانہ وار اس طرف کیوں جا رہے ہیں، اور آخرکار اس چیز سے ملک کو تباہ کرنے سے کیا حاصل ہوگا؟ ایسے لوگوں کی ذہنی پرورش کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کی بھی ضرورت ہے ناظرین۔ جو ایسے لوگ جو بالکل بغیر کسی وجہ کے، آپ ان کے کسی بھی سپورٹر سے پوچھیں کہ بھائی عمران خان نے آخرکار اتنے سالوں میں کیا کیا، یہ 4 سال حکومت کرتے رہے، تو وہ آگے سے وہ کہتے ہیں جی کہ وہ چور نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ چوری ان کی ثابت ہو چکی، ڈکیتی ان کی ثابت ہو چکی، بدعنوانی ان کی ثابت ہو چکی، لیکن کسی بھی طرح سے وہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ایک جھوٹ نکالتے ہیں، وہ جھوٹ واضح ہوتا ہے، اس کے بعد ایک اس سے بڑا جھوٹ سامنے آتا ہے، اور حکومت بیچاری جو ہے وہ اس قابل شاید نہیں ہے، اس کا وہ میڈیا، وہ ان کی وہ ایک جسے کہتے ہیں کہ وہ ان کی ٹیم اس قابل نہیں ہے شاید کہ اس جھوٹے پروپیگنڈے کا سامنا کر سکے، کیونکہ پیسہ اس حد تک پھیلایا جا رہا ہے، اس حد تک پھیلایا جا رہا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ جن کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، وہ بھی اس حوالے سے پی ٹی آئی کے حق میں مختلف ایسے سوشل میڈیا کمپین کا حصہ بن چکے ہیں، جو کہ بالکل بھی میرے خیال میں ان کے مزاج یا ان کی طبیعت کے مطابق بھی نہیں تھا۔ بہرحال یہ ہماری قوم کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، ہماری عقل کے لیے بھی، ہماری سمجھ کے لیے بھی، کہ ہم کس طرف کو جا رہے ہیں۔ ہمارا ملک اس وقت سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، لیکن عمران خان صاحب کو کسی بھی طرح سے کوئی اس چیز کا احساس نہیں ہے، ایک بیان ان کا ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ جس میں انہوں نے کہا ہو کہ جی میں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے نکلوں گا یا باہر جاؤں گا۔ ان کو صرف اور صرف اپنے اقتدار کی فکر ہے۔ ناظرین جب یہ شخص دوبارہ اقتدار لے لے گا تو آپ دیکھیے گا کہ ملک میں اسی طرح ہی لاقانونیت ہوگی، اسی طرح سے وہی دوبارہ سے ہر چیز کے اوپر پابندیاں ہوں گی، میڈیا سینسرشپ ہوگی، اور ہم سب جو ہے پھر دیکھ رہے ہوں گے، اور پھر ہم مجبور ہوں گے، ہم کچھ کر بھی نہیں سکیں گے۔ اس لیے
تمام اسٹیک ہولڈرز کو اس وقت سمجھنے، سوچنے اور دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آیا ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے، کہ یکدم انٹرنیشنل یہ سپورٹ کیوں حاصل ہو رہی ہے، اس حوالے سے خاص طور پر تمام اداروں کو سوچنا ہوگا۔ بہرحال جی اگلے ویلاگ تک سردار امین جی تو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔